पहुंचूंगा, लाहौर तो बंद करूंगा, 8 तारीख को मैं फैसलाबाद जाऊंगा, फैसलाबाद बंद करूंगा, 12 तारीख को मैं कराची जाऊंगा, कराची बंद करूंगा, 16 तारीख को मैं सारा पाकिस्तान बंद करूंगा। मैं हुकूमत को आखिरी वार्निंग देना चाहता हूँ, वरना इस मुल्क में लब्बैक या रसूल अल्लाह की ऐसी तहरीक चलेगी, ये फरसूदा निजाम को भी आग लगा देंगे, उस सारी सोचों का पाकिस्तान में जिंदा रहना मुश्किल कर देंगे। 3 साल पहले जो सिलेक्टेड की शक्ल के अंदर वजीर आजम मुसल्लत किया गया, जिसको वजीर आजम कहने का दिल नहीं करता, वो इस मुल्क के ऊपर 22 करोड़ अवाम के ऊपर मुसल्लत किया गया। वो नालायक है, नाअहल है, चोर है, करप्ट है, झूठा है, घटिया है, गुंडा है, बदमाश है, लेकिन इतना नीच है इसका अंदाजा नहीं था। कल रात को ये जी को बड़ी सनसनी फैलाई गई कि जी कंटेनर्स आ गए हैं। उसके ऊपर मैं सिर्फ इतना ही अर्ज करूंगा कि जब बंदा चोर होता है तो पुलिस की नीली बत्ती वाली गाड़ी उस महल्ले से भी गुजरे तो उसको लगता है मुझे गिरफ्तार करने आई। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम माज़रत के साथ मैं हूं शाहिद मितला। हुकूमत ने तहरीके पाकिस्तान, तहरीके लब्बैक या रसूलुल्लाह पर पाबंदी लगा दी है, नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। अब हुकूमत की जानिब से कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में डिक्लेरेशन फाइल किया जाएगा और उसके बाद TLP को तहलील कर दिया जाएगा। 3 मेंबर्स असम्बली हैं, सूबाई असम्बली हैं जो कराची में बैठते हैं, सिंध असम्बली से, कराची से वो मुंतखब हुए थे, उनको भी एक वार्निंग दी जाएगी इलेक्शन कमीशन की जानिब से कि वो अपनी एलिजिजेंस चेंज करना चाहें तो वो कर सकेंगे। अगर वो वाबस्तगी चेंज नहीं करते हैं तो उनको भी डी नोटिफाई कर दिया जाएगा। ये बहुत अहम स्टेप है जो हुकूमत की जानिब से लिया गया है। बुनियादी तौर पर हुआ ये था कि पीर के दिन जो TLP के सरबराह हैं साद रिजवी, उनको लाहौर से गिरफ्तार किया गया था। उसके बाद पूरे मुल्क में हंगामे फूट पड़े, एहतजाज का सिलसिला शुरू हो गया, शाहराहें बंद कर दी गई, जलाओ घेराव का सिलसिला शुरू हो गया। फिर हुकूमत की जानिब से ये इक़दाम किया गया और हुकूमत ने अल्टीमेटली ये फैसला किया कि तहरीके लब्बैक या रसूलुल्लाह को बैन कर दिया जाए और कलअदम कर दिया जाए। अब TLP को जो 1997 का इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट है उसके तहत कलअदम करार दे दिया गया है। अब कोई असासे भी मुंजमद करने की बात की जा रही है और इसके अलावा शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट भी ब्लॉक कर दिए जाएंगे जो ओहदेदारान हैं TLP के। उनके सवाल ये पैदा होता है कि इतने दिन हंगामे, एहतजाज, जलाओ घिराव का सिलसिला जारी रहा, हमें कहीं पर वजीर आजम नजर नहीं आए, हमें कहीं पर वजीर दाखिला नजर नहीं आए, इसकी क्या वजह? और हम ये भी बात करेंगे कि 2014 में यही काम तो हुकूमत में बैठे हुए लोग जो आज है वही कर रहे थे जब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी। इमरान खान साहब भी कह रहे थे कि मैं फलां शहर को बंद कर दूंगा, फलां जगह को, फलां शहरा को बंद कर दूंगा। इसी तरह से शेख रशीद साहब का भी आपने शॉट सुना, वो भी कह रहे हैं कि मैं इस मुल्क को आग लगा दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। तो आज वही लोग हैं जो हुकूमत में है, कार्य सरकार में, अब वो किस मुंह से पाबंदी लगाने जा रहे हैं और ये पाबंदी पर बाकी जमातों का रद्द अमल क्या है कि किसी जो सियासी जमात है उसको इस तरह से तहलील किया जा सकता है। ये भी है बात की जा रही है कि बुनियादी तौर पर TLP को बनाया गया था मुस्लिम लीग नून का मजहबी वोट कम करने के लिए पंजाब में, और हमने देखा था कि TLP ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का खासा वोट कम किया था। दूसरा हम बात करेंगे कि जाती उम्रा में जो शरीफ फैमिली की 127 कनाल अराजी है उसको मनसूख कर दिया गया है। हुकूमत पंजाब ने ये मनसूखी की है और दोबारा हुकूमत पंजाब को ये जमीन मुंतकिल कर दी गई है। हुकूमत पंजाब और हुकूमत जो वफाकी है शहजाद अकबर साहब, वो ये बात कर रहे हैं कि बुनियादी तौर पर यह महकमा औकाफ की जमीन थी और ये अराजी 1989 में वहीदा बेगम नामी खातून को मुंतकिल की गई थी और ये कोई भी हुकूमत की जो जायदाद होती है, जमीन होती है, अराजी होती है, उसको फर्दर मुंतकिल नहीं किया जा सकता है। मुस्लिम लीग नून ये कह रही है कि रिकॉर्ड में रद्दोबदल किया जा रहा है और ये जाती रिहाइश का है नवाज शरीफ साहब की, और वो कह रहे हैं इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया जा रहा है। रात हमने ये भी खबरें देखी कि कंटेनर्स पहुंचा दिए गए हैं जाती उम्रा अड्डा प्लॉट पर, जो कि एक करीबी मकाम है नवाज शरीफ साहब के घर के, तो वहां पर कंटेनर्स पहुंचाए गए। तो फिर मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की जानिब से कारकुनान को बुलाने की कॉल दी गई और कारकुनान वहां पर पहुंचे और उसके बाद हमने देखा कि मरियम औरंगजेब साहिबा ने भी अच्छा खासा धुआंधार खिताब किया, लेकिन ये जबान बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, किसी भी सियासी लीडर को ये जेब नहीं देता
کہ اس طرح کی زبان استعمال کی جائے. بلا شبہ یہ بہت غلط بات ہے جو حکومت کی جانب سے کیا جا رہا ہے، لیکن وزیر اعظم کو، سٹنگ پرائم منسٹر کو آپ گھٹیا کہیں، آپ چھوٹا نیچ کہیں، یہ کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہونا چاہیے. اور لگ بھی رہا ہے کہ مریم اورنگزیب صاحبہ شاید خوشامد کر رہی ہیں اپنے پارٹی کے لیڈروں کی، رہنماؤں کی، سربراہان کی. ادروائز لگ رہا ہے کہ وہ فیک غصے میں آئی ہوئی ہیں اور کوئی ایسا نیچرل غصہ نہیں ہے. اس پر بھی بات کریں گے اور یہ بھی بات کریں گے کہ کابینہ میں رد و بدل کی گئی ہے حکومت کی جانب سے. کابینہ میں آئے روز رد و بدل ہوتی ہے. چوتھا وزیر خزانہ لایا گیا ہے، وزیر خزانہ 18 دن کے بعد بدل دیا گیا ہے. پھر یہ بھی سوال اٹھتا ہے کہ ناقص کارکردگی پر جن وزراء کو پہلے تبدیل کیا جاتا رہا ہے ان کو اب بھی تبدیل کیا گیا ہے، لیکن ان کو کیبنٹ سے آؤٹ نہیں کیا گیا. اگر ان کو کیبنٹ سے فارغ نہیں کیا گیا تو وہ کیسے پرفارم کریں گے؟ بہت ہی زبردست پینلسٹ آج میرے ساتھ موجود ہے. امجد نیازی صاحب ہیں، سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف کے، ہمیں جوائن کر رہے ہیں. سینیٹر ڈاکٹر افنان اللہ صاحب پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہمیں جوائن کر رہے ہیں. سحر کامران صاحبہ بھی ہمیں جوائن کر رہی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما ہے. سب سے پہلے میں آپ سے شروع کر لیتا ہوں. امجد نیازی صاحب، یہ ٹی ایل پی پہ پابندی کیوں لگا دی؟ اس ضمن میں تو پھر یہ بات کی جا رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پر بھی پابندی لگنی چاہیے. جلاؤ گھراؤ تو آپ بھی 2014 اور 15 میں کرتے رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے تو میتلا صاحب یہ کہنا چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ الحق ہے اور بھیجا رحمت العالمین ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت تک ہمارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا جب تک ہمارے اعمال، ہماری سب کچھ، جان و مال، ہمارے سب کچھ جب تک آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پہ قربان نہ کر دیں، اس وقت تک ہمارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. بالکل ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ کے ہم شکر گزار ہیں کہ اللہ نے ہمیں اس نبی پاک کا امتی بنایا جو سب کے لیے رحمت بن کے آئے. لیکن آپ نے دیکھا کہ پاکستان کے اندر مذہب کی آڑ میں جو فساد برپا کرنے کی میں سمجھتا ہوں کہ بھرپور کوشش کی گئی، جس کو اگر آپ سیاست سے ہٹ کر، یہ چیزیں سیاست سے ہٹ کر اگر آپ دیکھیں کہ ہاسپٹلز کے اوپر کیا ہوا، اچھا لوگوں کے ساتھ کیا ہوا، چھوڑ دے کہ جی پولیس والوں کے ساتھ تو جو کچھ ہوا، لیکن عام لوگوں کی زندگیوں کو کس طرح اجیرن بنا دیا گیا. تو کیا آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیمات تھیں یا ہیں؟ دیکھیں آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبہ کے اندر فرمایا کہ نہ میرے بعد کسی نبی نے آنا ہے نہ آئے گا. اللہ بالکل وجہ فرما رہے ہیں، اللہ کے رسول تو لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا فرماتے تھے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. نہ گورے کو کالے پر کوئی فوقیت حاصل نہیں ہوگی. جب یہ آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، اور پھر آپ دیکھیں کہ آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب باہر جاتے تھے تو بڑھیا جب ان پہ گند ڈالتی تھی تو آپ نے ان کو بھی معاف فرمایا اور ان کے گھر جا کے ان کی تعزیت کی. تو آپ خود سوچیں کہ کیا ہم اس کے امتی ہوتے ہوئے لوگوں کے ساتھ یہ جو سلوک کر رہے ہیں، یہ کیا وہ سلوک ہے جو ہمیں کرنا چاہیے؟ بالکل نہیں کرنا چاہیے، بالکل نہیں کرنا چاہیے. میرا سوال یہ ہے، میرا نیازی صاحب سوال یہ ہے کہ 2014-15 میں آپ بھی تو یہ جلاؤ گھراؤ کی سیاست کرتے رہے ہیں، ٹی ایل پی بھی سیاسی جماعت ہے، پھر آپ پر بھی پابندی لگنی چاہیے. دیکھیں ہماری جو تحریک تھی وہ بڑی واضح تھی اور اس سے ہم نے کسی کو تکلیف نہیں پہنچائی. بالکل ہم نے تحریک چلائی ہے، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ ملک کے اندر فساد انتشار پھیلا دیا جائے. انتشار کی کبھی بھی اجازت نہیں. مذہب ایک میں سمجھتا ہوں کہ جو واقعات ہوئے ہیں، کیونکہ یہ ایک دو دھاری تلوار ہے جس سے بڑی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس جو تحریک انہوں نے 2-3 دن، میں تحریک نہیں کہوں گا، یہ فساد جو تھا، اس سے ہم نے دنیا کو کیا میسج دیا کہ ہم کیا اسلام کے اس چہرے کی نمائندگی کرتے ہیں یا ہم اس چہرے کو دیکھتے ہیں جس کی
جس کا قرآن میں ذکر ہے، بالکل ٹھیک ہے، جس کا ایسا ہی ہے، اللہ تعالیٰ کے نبی نے ہمیں بڑے واضح ہدایات اللہ کی کو چاہیے وہ ہے۔ تو دیکھیں اگر ہم اسلامات کی تعلیمات بالکل کے ٹھیک مطابق ہے، چلیں ٹھیک تو ہو گیا، پھر ٹھیک ہو گیا، دیکھیں آپ دیکھیں آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر صلح حدیبیہ دیکھ لیں، اس کے کئی معاہدات دیکھ لیں تو وہ معاہدات ہمیں سبق نیازی صاحب دیتے ہیں۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، آقا جو دو اسلامی جہاں محمد تعلیمات کی مصطفیٰ صلی اللہ بات کر علیہ رہے وسلم ہیں، نے میرا ہمیں صرف سوال نمازوں کا اسلامی تعلیمات سے متعلق نہیں ہے، میرا سوال جو سیاسی تحریک آپ چلاتے رہے ہیں اس حوالے سے ہے۔ دوسرا یہ بتائیے 2017 نومبر میں جب فیض آباد ٹی ایل پی دھرنا دیتی ہے تو آپ سپورٹ کرتے رہے ہیں، وزیر اعظم صاحب کے بیانات موجود ہیں کہ پی ٹی آئی کے کارکنان ان کو جوائن کریں گے، تو تب کیا تھا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت کہ جو ان کو لیڈ کرنے والے لوگ تھے یا اس وقت ان کا سٹانس کچھ تھا، آج ان کا سٹانس جو ہے وہ کچھ ہے۔ دیکھیں نہیں، تب بھی جلاؤ گراؤ ہی کرتے تھے، اب بھی ایسا اور جو کچھ نیازی صاحب تب 2017 میں زیادہ شہادتیں ہوئی تھی جب وفاقی حکومت نے یہ فیصلہ کیا، شاہد خاقان عباسی صاحب وزیر اعظم تھے، اس حد تک نہیں گئے تھے وہ معاملہ، اس سے بھی صاحب شدید اس ہوا وقت کے واقعات کچھ اور تھے۔ آپ دیکھیں اس وقت کے معاملات کچھ اور تھے۔ دیکھیں میں نے جیسے کہا کہ مذہب کے حوالے سے آپ کو بڑی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ مذہبی معاملات جو ہے وہ احتیاط مانگتے ہیں، اس کا جذبات سے تعلق نہیں ہوتا۔ کو جب آپ جذبات سے، لوگوں کے جذبات سے کھیلیں گے تو ملک کے اندر انتشار پھیلے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ واقعی انتشار سے بچنے کے، ملک کو اگر آگے کی طرف لے کے جانا ہے تو انتشار سے ہمیں بچانا ہوگا۔ جس طرح ہمیں انٹرنل معاملہ ایکسٹرنل ہے اسی طرح انٹرنل بھی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ڈاکٹر افران صاحب یہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے جب سپورٹ کیا تھا ٹی ایل پی کو تب یہ اتنی زیادہ متشدد جماعت نہیں تھی، اب جو ہے ان کے نظریات بدل گئے، کیا ایسا ہی ہے؟ دیکھیں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ان کے نظریات تبدیل ہو گئے اس وقت، بلکہ انہوں نے زیادہ، جیسے آپ نے کہا پرتشدد جو ہے وہ واقعات بھی ہوئے تھے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ اس وقت اسٹیٹ کے کچھ ادارے ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے اور انہوں نے مل کے ان کے ساتھ ان کو پہلے ٹرین کیا، ان کو انڈاکٹرینیشن دی، ان کو فنڈ کیا، اور اس کے بعد جب یہ اب ان کے کنٹرول سے باہر نکل گئے تو یہ برے ہو گئے۔ اور کل کو اگر الیکشن ہو جائے آپ کو کل اور مسلم لیگ نون کو دوبارہ دبانا ہو تو یہ پھر دوبارہ کہیں گے یہ اچھے ہو گئے۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ اسلام کی بات کر رہے ہیں، منافق کی 3 نشانیاں کیا ہیں؟ جب بات کرتا ہے جھوٹ بولتا ہے، جب معاہدہ کرتا ہے توڑ دیتا ہے، جب اس کو امانت رکھوا دو وہ اس پہ امانت میں خیانت کرتا ہے۔ یہ کون؟ آپ کم از کم سچ تو بولے عوام سے۔ آپ یہ کہیں ہم سے غلطی ہوئی ہے، چلو آپ یہ کہیں ہم سے غلطی ہوگی ہم مان لیں گے، آپ یہ نہ کہیں کہ ہم ٹھیک تھے۔ آپ نے کہا ہم جلا دیں گے، ہم گھراؤ کریں گے، پورا ملک بند کر دیں گے، ہم آگ لگا دیں گے، ہم پھانسیاں لگائیں گے، یہ آپ لوگوں کے الفاظ تھے۔ آپ نے کہا سول ڈس اوبیڈینس کرو، بجلی کے بل جلاؤ، آج آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑا برا ہو رہا ہے۔ بھائی تو اس وقت کیوں برا نہیں تھا؟ آپ نے چائنیز پریزیڈنٹ کو نہیں آنے دیا، آپ نے سی پیک کو ڈیلے کیا، آپ نے اس ملک کے دشمنوں کے ساتھ مل کے اس ملک کے خلاف کنسپریسی کی، آج آپ کہہ رہے ہیں کہ بالکل ٹھیک ہے، کیا کہتے ہیں سارا کچھ۔ بھائی جو یہاں اپنی ڈیفینیشن آپ بنا لیں صحیح اور غلط کی ایک دفعہ اور ہمیں وہ بتا دیں، مگر یہ روزانہ صبح شام ابھی جو انہوں نے ریسنٹ ڈاکٹر صاحب معاہدہ کیا ہے اور یہ ان پہ طے کیا گیا تھا، ان کے ساتھ طے ہوا کہ ہم جو سفیر ہیں فرانس کے ان کو ملک بدر کر دیں گے، یہ کسی بھی طرح سے مناسب معاہدہ تھا اور پھر اس معاہدے کو توڑا گیا ہے حکومت کی جانب سے؟ میتلا صاحب بالکل غیر مناسب یہ میں ڈاکٹر افران صاحب کا وضاحت کر دوں، ڈاکٹر افران صاحب کا کامنٹ لے لوں۔ ایک منٹ میتلا میں سن لیں نا، وہ معاہدہ تھا کہ یہ جو معاہدہ تھا کہ وہ نیشنل اسمبلی میں پیش کیا جائے گا اور نیشنل اسمبلی کی سفارشات کی روشنی میں فیصلے کیے جائیں گے۔ لیکن یہ معاہدہ بہت ہی اہم کارنہ اور بچگانہ تھا، آپ کس طرح سے معاہدہ کر سکتے ہیں؟ یہاں 27-28 ملک جو یورپی یونین کے ہیں ان کے ساتھ ہمارے مفادات آن سٹیکس ہیں اور آپ کے جو وفاقی وزراء ہیں ان کے ساتھ معاہدہ کرنے چلے جاتے ہیں، یہ کس قسم کی گورننس آپ رائج کر رہے ہیں؟ میتلا صاحب میں نے جیسے کہا کہ یہ معاہدہ تھا کہ ہم یہ چیزیں نیشنل اسمبلی میں لے کے جائیں گے، وہاں تمام جماعتیں بیٹھیں گی اور اس پہ کتھارسس ہوگا
قوم مل کے فیصلہ کرے گی کہ ہم نے کس رخ پہ جانا ہے. تو یہ تو بڑی واضح بات ہے, اس میں کوئی ابہام بھی نہیں تھا. چلیں ٹھیک ہے, میں سحر صاحبہ سے بات کروں پھر ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف دوبارہ. شاہد بھائی, دوسرا ٹی ایل پی کی تمام قیادت سے ساتھ گورنمنٹ رابطے میں تھی. یہ بات نہیں ہے کہ رابطے میں نہیں تھی. اور جو وائلنس جو ہوئے ہیں اس کے بعد ہوئے ہیں, کہ وائلنس کے پیچھے بھی میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑے جو ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا. بالکل صحیح ہے. سحر کامران صاحبہ, آپ ٹی ایل پی پہ پابندی کو سپورٹ کرتی ہیں, آپ کی پارٹی سپورٹ کرتی ہے؟ شکریہ شاہد. بات یہ ہے کہ میں باتیں سن رہی تھی نیازی صاحب کی, میں کہہ رہی تھی آپ مذہب کی بات کر رہے ہیں, آپ جو ہے وہ اسلامی تعلیمات کی بات کر رہے ہیں, آپ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, آپ رمضان مبارک کے مہینے میں بات کر رہے ہیں, آپ سچ تو بولیں, آپ بتائیں تو صحیح کہ آپ نے کیا کیا ہے. یعنی جس طریقے سے روزانہ یہ ہر چیز یو ٹرن, ہر چیز بدلنا, ہر چیز کی نفی کر دینا, بات یہ ہے آپ نے اس انتشار کی بنیاد رکھی. ایک آنےسٹ انٹرسپیکشن کی ضرورت ہے. آپ نے اس انتشار کی بنیاد رکھی جس کی جو ہے سزا آج پوری قوم بھگت رہی ہے. یہ جو آج پولیس والوں کے ساتھ ہوا, یہ جو آج پورے دنیا میں پاکستان کی بدنامی ہوئی, یہ جو آج جس طرف سے پوری قوم گزری, یہ جو آپ سوشل میڈیا بند کر کے آپ عزائم حاصل کرنا چاہتے ہیں, یہ آپ نے اس وقت سوچنا تھا نا. مجھے اس وقت, میں تو تمام کلپس دیکھ رہی ہوں, میں تو یہ دیکھ رہی ہوں کہ عمران خان احمد نیازی صاحب کے کلپس آپ دیکھیں. آپ جو ہے وہ جو بتاتے تھے کہ جی پورا جو ہے وہ پاکستان بند کرنے وہ جا رہے ہیں, صدر مملکت الوی صاحب کے آپ جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ سنیں, آپ آج کے انٹیریئر منسٹر کے اسٹیٹمنٹ سنیں. بالکل صحیح ہے. آپ سحر صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ٹی ایل پی کو پاکستان تحریک انصاف نے بھرپور سپورٹ کیا 2018 کے انتخابات سے پہلے اور دھرنے میں بھی, اور اب اگر یہ پچھتا رہے ہیں تو ان کا پچھتانا صحیح نہیں ہے, جائز نہیں ہے. میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ مجھے بتائیں کہ آپ کون سی سازش کا حصہ تھے اور کون سی سازش کا حصہ آج ہے. آپ کا ایجنڈا ڈسٹروائے پاکستان کا کیسے آپ اس پہ عمل کر رہے ہیں, میں یہ سوال کر رہی ہوں. میرا یہ بہت اہم سوال ہے کیونکہ ایک ایک کر کے آپ نے پاکستان کے ہر ادارے کو نقصان پہنچایا اور پاکستان کی عزت اور وقار کو نقصان پہنچایا. آپ کو یاد ہے بھی چند دن پہلے کیا ہو رہا تھا کہ جی فیٹف کے لیے, فیٹف کے نام پر لیجسلیشن ہو رہی تھی, آرڈیننسز آ رہے تھے. ابھی مجھے بتائیں کہ اب جو فورتھ کمنگ اجلاس ہے اس کے اندر پاکستان سے جو آج آپ نے پکچر کریٹ کی ہے اس کی کیا امپلیکیشنز ہوں گی. میں تو یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ وہ جو نیشنل ایکشن پلان جس میں پوری قوم کا کنسنسس تھا, اس کے خطبے پہ آپ نے سب فاتحہ پڑھی, آپ نے جو ہے وہ جو تمام جو ایکشن پلان بالکل صحیح ہے جو متفق تھا, ایک چھوٹا پوری سحر صاحبہ ایک چھوٹا سا بریک لے لوں اور بریک کے بعد بات کریں گے کہ وزیراعظم صاحب, وزیر داخلہ صاحب 3 دن غائب رہے, کہاں غائب رہے ہیں, اور یہ بھی بات ہے کہ برطانیہ ہمیں منی لانڈرنگ کی وجہ سے اور ٹیرر فینسنگ کی وجہ سے پہلے ہی ریڈ لسٹ کر چکا ہے. اس پر بھی بات کریں گے, چھوٹے سے بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر عرفان صاحب, پی ٹی آئی نے 2017 کا دھرنا سپورٹ کیا تھا, ٹی ایل پی کا یہ نہیں. بالکل کیا تھا. اس میں عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے جس میں انہوں نے کہا کہ میرے پہ پریشر ہے, میرے کارکن چاہتے ہیں کہ ہم ادھر جائیں اور وہ بالکل ٹھیک ہے, حق پہ ہے, اور پورے پاکستان میں آگ لگ جائے گی. اور میں اس کے بعد جب معاملات ریزالو, اس کے علاوہ شیخ رشید صاحب نے کہا تھا کہ جلاؤ گھراؤ, اور یہ گئے, انہوں نے تصویریں کھنچوائیں, شیخ رشید صاحب کی تصویریں اس دھرنے کے اندر, تو اور ان کے وزراء بھی ادھر گئے. تو یہ دیکھیں, میں یہ پہلے بھی والی بات کی تھی کہ جھوٹ بولنے سے ملک میں ترقی نہیں آئے گی. آپ کوئی بھی سٹینڈ لیں, رائٹ لیفٹ جو بھی آپ نے لینا ہے, آپ ایک سٹینڈ تو لے لیں. آپ کبھی آپ کہتے ہیں کہ آپ ادھر ہیں, کبھی آپ کہتے ہیں ہم ادھر ہیں. آپ کا سمجھ ہی نہیں آتا کہ اسی لیے ملک کے اندر جو ہے وہ کوئی کام نہیں چل رہا, کیونکہ آپ ایک دوسرے سے بھی پھر جھوٹ بولتے ہیں, کیونکہ آپ کو عادت پڑ گئی ہے نا. آپ کی گڈ گورننس چاہیے کہ آپ کہیں کہ جی ملک کے حالات اچھے ہو گئے اور لوگ بھوکے مر رہے ہو, لوگ اپنے بچوں کو زہر دے کے بھوکا مار رہے ہو, کوئی نہروں میں چھلانگ مار رہے ہو, آپ کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. اچھا, ویسے ڈاکٹر صاحب آپ ٹی ایل پی کو تحلیل کیا جا رہا ہے, آپ سپورٹ کرتے ہیں, مسلم لیگ نون سپورٹ کرتی ہے. دیکھیں, ہم جو ہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے اوپر پابندی لگوانا اچھی بات نہیں ہوتی, یہ جمہوریت کے لیے اچھی بات نہیں ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ ان کے اوپر پابندی لگانے سے
جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جو ججمنٹ ہے اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے، تاکہ یہ جو دیکھیں ہم نے خود پیدا کیا نا یہ، تو پھر آپ ان کے اوپر آپ وہ کاز اینڈ افیکٹ ہے نا، آپ افیکٹ کو پکڑ رہے ہیں، کاز کو پکڑ ہی نہیں رہے. یہ دوبارہ ہوگا. پی ٹی آئی نے یہ غلط رنگ دیا تھا جو ختم نبوت والا کانسیپٹ تھا، جو اوتھ تھا رکنیت کے حوالے سے، آپ کو یاد ہوگا، تو اس کے بعد ہی ٹی ایل پی کا بھی دھرنا ہوا تھا. تو پی ٹی آئی نے اس وقت بھی آپ سمجھتے ہیں غلط رنگ دیا تھا ڈاکٹر صاحب؟ جی بالکل، میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں ہم سب مسلمان ہیں، اسلام کو ایک دوسرے کے خلاف استعمال کرنا بند کریں. پاکستان بن چکا ہے اسلام کے نام پہ، اب ہمیں اسلام کو استعمال نہیں کرنا چاہیے ایک دوسرے کو نیچے دکھانے کے لیے یا سیاست میں آگے جانے کے لیے. اور یہ انہی حرکتوں کی وجہ سے جو دیکھیں نا ہمارے ملک کے اندر آگ لگتی ہے، بار بار ہم آگ لگاتے ہیں، بار بار ہمارے شہر جلتے ہیں. کیا آپ مجھے بتائیں دنیا میں امیج گیا ہوگا ہمارا کہ آپ نے پورا ملک بند کر دیا؟ آج آپ سوچیں 3 گھنٹے کے لیے پورا سوشل میڈیا بند کر دیا انہوں نے. بالکل کیا جہالت کی حرکت ہے کہ آپ نے یوٹیوب، آپ سوچیں ان لوگوں کا جو بیچارے بے روزگار ہوتے ہیں. صاحب یہ بات تو جینوئن ہے ڈاکٹر عفران اللہ صاحب کی کہ اس طرح سے تو ہم فیٹف سے بھی نہیں نکل سکیں گے. فرانس بڑا اہم رکن ہے فیٹف کا اور تمام اجلاس وہیں پر ہوتے ہیں، تو ہم اگر اس طرح کی پکچر پورٹرے کر رہے ہیں پاکستان کی تو ہم تو فیٹف سے بھی نہیں نکل سکیں گے. سحر صاحبہ میں نیازی صاحب سے بات کر رہا ہوں، پھر آپ کی طرف بھی آتا ہوں. جی نیازی صاحب. میتلا صاحب دیکھیں، جو ملک میں پچھلے 3 دن جو فساد برپا رہا اس کے کچھ آفٹر شاک تھے جو سوشل میڈیا کے ذریعے جو مس لیڈ کیے جا رہا، تو اس کی ان کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ ہمیں کچھ وقت ایسا چاہیے کیونکہ اس سے ہم چیزیں جو ہے وہ پورے اس ایس او پی کے ساتھ کی، کیونکہ اس کی ڈیٹیل میں اس لیے نہیں جا سکتا، ڈسکلوز نہیں کر سکتا کیونکہ یہ کچھ باتیں ہیں جو سیکیورٹی کے حوالے سے انتہائی اہم ہے. تو یہ ضرورت تھی، کوئی لوگوں کو تکلیف دینا مقصود نہیں تھا. تو یہ چیزیں جو ہے میں سمجھتا ہوں میرے، تو آپ نے گرفتاری سے پہلے تیاری نہیں کی تھی؟ آپ کو پتا تھا کہ رمضان ہے اور آپ کی تیاری بھی نہیں تھی، آپ پہلے تیاری تو کر لیتے. دیکھیں ہر ایک چیز کی خبریں ہوتی ہے، لیکن کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو آن دی سپاٹ بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں اور اس کے پیچھے کچھ لوگ کے جو موٹیوز ہیں وہ بھی ایک اپنی جگہ. میں کسی پہ الزام نہیں لگاتا چونکہ انہوں نے کہا کہ ہم الزامات کے قائل نہیں ہیں، لیکن بہت ساری چیزیں جو وقت کے ساتھ ساتھ سامنے آتی جائیں گی کہ کس کا اس میں کتنا کردار تھا اور اس کے کیا مقاصد تھے. ہم نے تو آج سے پہلے یہی دیکھا ہے کہ پی ٹی آئی سپورٹ کرتی رہی ہے ٹی ایل پی کو. بہرحال یہ بتائیے یہ 3-4 دن وزیر داخلہ ہمیں نظر نہیں آئے، وزیر اعظم بھی نظر نہیں آئے، وزیر اعظم کا تو ایک بھی آن ریکارڈ اسٹیٹمنٹ نہیں ہے، ایسا کیوں تھا؟ دیکھیں بہت ساری چیزیں ہیں، جیسے وہ اس پورے پروسیس کو دیکھ رہے تھے، اپنے انٹیریئر منسٹر بھی دیکھ رہا تھا، انٹیریئر منسٹر نے باقاعدہ پریس کانفرنسز بھی کی اور کل کی ہے منڈے ٹیوزڈے ویڈنسڈے اور کل کا بھی آدھا دن گزر گیا، 3.5 دن کے بعد نظر آئے وزیر داخلہ. بیتلا صاحب بہت ساری چیزیں ہیں جو بیہائنڈ چل رہی ہوتی ہیں، لازمی نہیں ہے کہ آپ نے میڈیا پہ آ کے ان چیزوں کی وضاحت دینی ہوتی ہے، یہ ضروری نہیں ہوتا. ضروری یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ملک کے اندر فساد ہے یا شر ہے اس کے خاتمے کے لیے کیا کوششیں کر رہے ہیں یہ دیکھنا. ٹھیک ہے، یہ بہت بڑا ایک فساد تھا جس کو بڑے طریقے کے ساتھ، جس سے بڑا ہونے جا رہا تھا، جو کچھ لوگوں کے جو مقاصد تھے وہ بہت بڑے مقاصد، الحمدللہ اس آگ کو کم کیا جا رہا ہے اور اس کو اس کے بہت بڑے مقاصد تھے. بالکل ٹھیک ہے. سحر کامران صاحبہ، آپ نے کبھی آپ بھی ایک تھنک ٹینک بھی رن کرتی ہیں، آپ نے کبھی اپنی سیاسی زندگی میں ایسا کوئی معاہدہ دیکھا ہے کہ کسی تنظیم کے ساتھ یہ معاہدہ کیا جائے کہ فلاں ملک کے سفیر کو ملک بدر کر دیا جائے گا؟ یہ اہم کارنہ معاہدہ نہیں تھا؟ بات یہ ہے کہ یہ آفٹر شاک جو ہم تبدیلی کے دیکھ رہے ہیں، اس سے پوری قوم جس کرب اور اذیت میں ہے اور پاکستان کو دنیا بھر میں جتنا نقصان پہنچا ہے اس کا بھی کوئی جواب دے گا؟ دیکھیں ابھی نیازی صاحب عجیب و غریب باتیں کر رہے ہیں. وہ جو باتیں یعنی آپ جو ہے فورن پالیسی کے متعلق آپ بات کر رہے ہیں شاید اس کا، آپ یہ بتائیے کہ ان کے کون سے انہوں نے ایسے جو ہے سامنے اہداف رکھے ہیں
फॉरेन पॉलिसी के, जिसको लेके ये मीडिया पे बयानात भी देते हैं, जिसको लेके ये इस तरह के मुआहदे भी करते हैं। देखिए, इस तरह की तंजीमों को बनाना, उनको चलाना, फिर उनको मिटाना, ये इस तरह के मॉन्स्टर्स क्रिएट करना कि कल वो आके आपको हॉन्ट करें, मैं समझती हूँ कि पूरी कौम ने इसकी बड़ी सजा भुगती है। हम हर दफा एक नए सिरे से एक नई जंग का आगाज करते हैं। और सहर साहिबा, काजी फाइज ईसा साहब ने 2017 के धरने के खिलाफ फैसला दिया नवंबर 2019 में, इन्होंने हुकूमत ने उन्हीं के खिलाफ रेफरेंस दायर कर दिया और अब काजी फाइज ईसा साहब की सारी बातें ठीक साबित हो रही हैं। बिल्कुल, देखें बात ये, हम उस वक्त भी यही कह रहे थे कि अब ये बताएं ना, कि मुझे ये बताएं कि वो इंसाइटमेंट का मुकदमा जो कि आरिफ अलवी और इमरान खान अहमद नियाजी के ऊपर चलना चाहिए था, वो इंसाइटमेंट का मुकदमा जो आज के इंटीरियर मिनिस्टर के खिलाफ चलना चाहिए था, इन्होंने वो अपने ऊपर मुकदमे चलाने के बजाय इन्होंने ऑर्डिनेंस भेजा जस्टिस काजी ईसा फाइज के खिलाफ। और इन्होंने एक सिर्फ इसलिए कि इनकी सोच के अंदर, मैं यकीन करें, अब इस बात पे यकीन करने को तैयार नहीं हूँ कि ये सिर्फ नातजुर्बेकारी है, मैं इस बात पे यकीन करने के लिए तैयार नहीं हूँ कि ये सिर्फ नालायकी है, मैं ये सोचती हूँ ये शरंगेजी है। ये एक सोचा समझा मंसूबा है जो कि शुरू हुआ था जब ये 2014 में इमरान खान अहमद नियाजी साहब इसी चीज ये इंसाइटमेंट कर रहे थे, पूरी कौम को भड़का रहे थे, जलाओ घिराओ कह रहे थे। बिल्कुल अभी सही कहा अफनान ने कि कह रहे थे कि जी आप दिल जला दो, हुंडी से पैसा भेजो, फिर नाफरमानी करो। जब ये आपके इंटरनेशनल विजिट को सबटाइज कर रहे थे तो वही तो इनके हमें अंदाजा होना चाहिए था कि इनका क्या जो है वो प्लान है। और आज हुकूमत में आने के बाद जिस तरीके से आगे बढ़े, क्या मतलब मुझे ये बताएं, आपने बिल्कुल सही कहा कि 3 दिन से ये कहाँ थे, 3 दिन से ये कौन सा गौर फौज कर रहे थे कि पूरी कौम ने देखा कि पाकिस्तान की सड़कों पे खून और गारत जरी होती रही। न्याजी साहब कह रहे हैं कि बड़े खौफनाक असरात मरतब होने थे, बड़े खौफनाक रिजल्ट्स होने थे अगर वो कंट्रोल ना करते और इस तरह की स्ट्रैटेजी ना अपनाते तो। वो जो कीमती जाने जाया गई, उनका मुजरिम कौन है? क्या उनके मुजरिम यही जो महवे गफलत में थे, क्या यही नहीं है? ठीक हो गया सहर साहब, एक छोटा सा ब्रेक मुझे लेने दीजिए और ब्रेक के बाद बात करेंगे कि जाती उम्रा पर जो कार्रवाई हो रही है वो इंतकामी कार्रवाई है। छोटा सा ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। डॉक्टर रफसान साहब, महकमा पंजाब ये कह रहा है कि जाती उम्रा की जमीन किसी भी सूरत मुंतकिल नहीं हो सकती थी शरीफ फैमिली को। जो मुंतकिल जमीन करवाई गई है ये इलीगल है और ये इलीगैलिटी उन्होंने पकड़ ली है और अब वापस जमीन जो जाती उम्रा की है वो पंजाब हुकूमत को हो गई है, तो इसमें एतराज कैसा है? देखिए, ये वहीदा बेगम नामी खातून थी जिनकी ज़मीन थी और ये मियां मोहम्मद नवाज साहब की जो वालदा हैं उन्होंने उनसे ख़रीदी थी। अब वो जो ख़रीदने के बाद जो है, ये ख़रीदी थी 1992 में, अब हम बैठे हैं 2021 में, तो उस वक्त से लेके आज तक कभी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। इसके सारे इंतकाल हुआ, इसके टैक्सेस पे हुए, हर चीज़ क्या कहते हैं जो है वो अकाउंटेड फॉर है। ये मैं इस मुल्क का, हमारे मुल्क की बदकिस्मती है। महकमा औकाफ की ज़मीन है और ये आगे ट्रांसफ़र नहीं हो सकती। नहीं, मसला ये नहीं, मसला ये है कि जो बनी गाला का जो फार्म हाउस है वो 600 कनाल की जिस जमीन पे बना हुआ है वो इर्रेगुलराइज्ड है। अपनी निकम्मेपन को जो है ना वो दबा रहे हैं और जो दूसरों की बेचारों की जो एक्चुअल जमीन है उसके ऊपर डॉक्यूमेंट्स फोर्ज करके वो जो है उसके ऊपर कब्जा करना चाह रहे हैं। और मैं आपको फर्दें जाली बनाई जा रही है और मैं आपको इसका नुकसान क्या है, इस हुकूमत का और इस वजीर आजम की सारी तवज्जो इन्हीं कामों पे है कि कभी किसी के कोई फोर्ज डॉक्यूमेंट बनाओ, किसी की जमीन ले लो, किसी को क्या कहते हैं, किसी को अंदर बंद कर दो, किसी को क्या कहते हैं, किसी का कारोबार बंद कर दो। और ये रात मिसबार करना चाहते थे शरीफ फैमिली का घर, रात कंटेनर्स किस लिए पहुंचाए? इन्होंने कंटेनर पहुंचाए और मैं और कोर्ट का ऑर्डर है जी, कोर्ट ने इनकी एक उड़ा के रख दिया इनको। जब कोर्ट में गया ना ये केस तो उन्होंने कहा स्टे है, इसके ऊपर कुछ नहीं हो सकता। ये लोग अजीब, मैं कहता हूँ ये पाकिस्तान को स्टोन एज में भेजना चाहते हैं। इन्होंने जो बातें की वही वाली बात है, जो बात करते हैं झूठ बोलते हैं। हम इनको कहाँ इनको मतलब, और ये सफेद झूठ बोलते हैं। ऐसी हरकतें, ऐसे इक़दाम क्यों कर रहे हैं कि कल को आपको शर्मिंदा होना पड़े? मितला साहब, चोर की दाढ़ी में तिनका, ऐसा कोई इकदाम इसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है मुशीर दाखिला ने कि ऐसा कोई कदम ना हम उठाना जा रहे हैं, ना उठाया अभी तक है। अभी तक तो कोई ऐसी बात नहीं है। तो आपने इनका इंतकाल कैंसिल क्यों कर दिया, मंसूख क्यों कर दिया?
मेतला सुन लेना, अभी सेनेटर साहबा ने खुद कहा है कि ये जमीन वहीदा खातून के नाम थी या जो कुछ भी था। तो एक बात पूछने की है कि क्या ये जमीन जो है औकाफ से ली गई थी या उस औकाफ से मिली थी? अगर ये मिली थी कि उसके मुतालिक आप कानून देख लें, कानून देख लें कि कानून क्या कहता है। तो किसी देखिए आज के इस दौर के अंदर ना फेक डॉक्यूमेंट जो है वो चेंज हो सकते हैं, मीडिया का दौर है, तो हकायक से कौम को मैं समझता तो ये कवानीन आपको 32 साल बाद क्यों याद आ रहे हैं? मुशर्रफ का भी इरा इन्होंने भुगता नून लीग ने। दूसरी बात यह है कि मेतला साहब खुदा के लिए इनको कहें कि ब्राह्मण बनना छोड़ दें, और इस मुल्क के अंदर ब्राह्मण बहुत बन लिए, अब अवाम में वापस तशरीफ लेके न्याजी साहब, आप इसको जाती कार्रवाई नहीं समझते? 32 साल पहले या 30 साल पहले एक जमीन, सुन ले, सवाल सुन ले, जमीन मुंतकिल हुई है, ट्रांसफर हुई है, उसका इंतकाल मौजूद है, और आप उसको मनसूख कर रहे हैं 30 साल के बाद। ये इंतकामी कार्रवाई नहीं है तो क्या है? देखें, अगर उसमें फ्रॉड हुआ है, उसमें फोर्जरी हुई है, या उसको बोगस जो है वो कागजात बना के ट्रांसफर हुए, तो फिर चाहे 50 साल भी लग जाएं तो मैं नहीं समझता ये कोई इंतकामी कार्रवाई है। हाँ, अगर इनका केस जेन्युइन है, इनके ये हकदार हैं, तो फिर मैं समझूंगा कि वाकई एक तरफ न्याजी साहब चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हो रहा है, और दूसरी तरफ आपने 6000 हाउसिंग सोसाइटीज को एनआरओ दे दिया, ऑर्डिनेंस जारी कर दिया है, और उसकी मंजूरी भी पंजाब कैबिनेट से सर्कुलेशन के जरिए ली गई है। देखें, जो मैंने वो ऑर्डिनेंस नहीं देखा, मैं आपको क्यों कहूं कि मैंने अभी आपके मुंह से ये सुन रहा हूं, इसको मैं पढ़ूंगा फिर इसके पास ऊपर मैं रिस्पांस दे सकता हूं। ये देखें, चीजें अज्यूम नहीं की जाती, उसके बैकग्राउंड को भी देखा जाता है। आपका फौरन जो कह देना उस जो हाउसिंग सोसाइटी में भी वो ठीक हो, और आपके इस बिल्कुल नहीं ठीक है, इरेगुलर है, जाली है, फ्रॉड है। देखिए, अगर जो गलत होगा उसको बिल्कुल गलत कहा जाएगा, इसमें दूसरी राय भी सही, ठीक है। अभी इस मौके ऊपर मैंने ना वो डॉक्यूमेंट देखे हैं, ना मैंने उसको चेक किया, तो उसके ऊपर अभी मैं कमेंट करने की पोजीशन में नहीं। सहर कामरान साहिबा, आप समझती हैं जाती उम्रा के हवाले से हुकूमत इंतकामी कार्रवाई कर रही है? देखिए, बात यह है कि इमरान खान मोहम्मद नियाजी की सोच में, उनके अमल में, उनके किरदार में नफरत है, इंतकाम है, इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं। करे ना बिस्मिल्लाह बनी गाला का घर मिसमार करके, वो उसको जो 12 लाख से रेगुलराइज कराया है, करे ना, ताकि कौम देखे, एक मिसाल कायम हो। मैं ये समझती हूँ ये सिर्फ एक के बाद एक ये जो इस किस्म का मसला है, शोशा है, वो इसलिए खड़ा किया जाता है कि पहली बात से ध्यान हट जाए। मैं इसके बजाय कब्जा करने के, मैं सिर्फ आपको मुख्तसरन उसमें ये कहूंगी कि जो पाकिस्तान के गेम्स थे वॉर अगेंस्ट टेररिज्म में, जो पाकिस्तान के गेम्स थे नेशनल एक्शन प्लान में, जो पाकिस्तान की कुर्बानियां थी, उन सब के ऊपर इन्होंने पानी फेर दिया। ये जो इनका मुआहदा था और ये जो 3 दिन की कत्ल गारत करी थी, मुझे पता है आप इस टॉपिक पर बात कर चुके हैं, लेकिन मुझे ये कहना बहुत जरूरी है। ये बहुत आप जो कैबिनेट शफल हुई है, इस पे एक कमेंट कर दे ब्रीफ सा। देखिए, बात यह है कि ये मैंने बताया ना कि ये सिर्फ जो है ये आई वॉश है ना, ये बताता है कि इनकी सोच में, इनकी प्लानिंग में कितनी इंस्टेबिलिटी है, और ये किस तरीके से अवाम को धोखा दे रहे हैं, अपने लोगों को भी धोखा दे रहे हैं। इन्हें खुद किसी खुद पे एतबार है, ना अपने कैबिनेट पे एतबार है। ये एक दूसरे से जो ना किरवानियां बदलने के बिल्कुल ठीक हो गया। न्याजी साहब, ये कैबिनेट जो रीशफल हुई है, जो एक वजीर पिछले डिपार्टमेंट में नहीं परफॉर्म कर सका है, वो अगले में कैसे करेगा? मैं ये कहना चाहूंगा कि कोई परफॉर्म ना करने वाली कोई बात नहीं थी। बाकी कप्तान का हक है कि वो किस खिलाड़ी को ज्यादा बेहतर समझता है। अब चूंकि उसको नजर आता है, क्योंकि सबके साथ इंटरेक्शन भी है, वो मिनिस्ट्रीज को भी देख रहा होता है, तो वो समझता है कि शायद मैं भी इसमें वो और ज्यादा बेहतर करेगा। तो इसमें कोई ऐसी हर्ज वाली बात नहीं। ये तो एक ही मैच में न्याजी साहब ऊपर नीचे हो रहे हैं खिलाड़ी, मैच एक ही है, खिलाड़ी मुसलसल कोई ऊपर देखिए आपने जो पाकिस्तान की इकोनॉमी के साथ जो कुछ हुआ, या पाकिस्तान के साथ जो मामलात रखे गए, वो भी भयानक थे। तो इसमें कप्तान बहुत कोशिश कर रहा है कि ये
जो मामलात हैं वो सुधरे भी सही और बिल्कुल सही, पाकिस्तान तरक्की भी करे। वो बिल्कुल ठीक हो गया। मरियम औरंगजेब साहिबा के हवाले से डॉक्टर अफनान साहब एक कमेंट करते हैं कि जिस किस्म की लैंग्वेज उन्होंने वजीर आजम के लिए यूज की है, इस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल होनी चाहिए। देखिए, वजीर आजम ने खुद जिस तरह की जबान इस्तेमाल की है, और एक बार नहीं बार बार और जिस किस्म के जो गंद है इस पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर वजीर आजम साहब ने इंट्रोड्यूस किया है, पूरी हमारी एक जनरेशन खराब तो कर दी आप है। उसको कॉपी कर रहे हैं? हम उसको कॉपी नहीं कर रहे, लेकिन बाज़ औक़ात एक तरफ से अगर मुसलसल इस तरह की बातें की जाए तो जवाब तो देना पड़ेगा ना। बिल्कुल सही है, हम उसका राइट तो रखते हैं, लेकिन हमने पॉलिटिकल डिस्कोर्स में इस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। डॉक्टर अफनानुल्लाह साहब, अमजद न्याजी साहब, सहर कामरान साहिबा, आप तीनों के वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। शो का वक्त खत्म हो गया। इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। कल तक के लिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।